अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर कदाब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं। पाकिस्तानी साफत के सूरज एंकर इमरान रियाज खान साहब का पहला इंटरव्यू, पहली पॉडकास्ट मंजर आम पर आ चुकी है। तकरीबन 1 घंटे से ज्यादा की ये पॉडकास्ट है, गुफ्तगू है। लेकिन इसी पॉडकास्ट के दौरान यानी अपने पहले इंटरव्यू में इमरान रियाज खान ने माफी मांगी। उन्होंने कहा जी मैं इस चीज के ऊपर माफी चाहता हूं। तो माफी क्या मांगी है वो आपको बताते हैं, और वो कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है जो इमरान रियाज खान ने स्टांस लिया है। लेकिन साथ साथ कोहाट सबसे बड़ी खबर बना हुआ है, और सोशल मीडिया पर जो वीडियो सर्कुलेट कर रही है, ऐसा महसूस हो रहा है कि शेर अफजल मरवत ने कोहाट के अंदर कहर डाल दिया है। अवाम सर पर कफन बांध कर निकली है, और ऐसी अवाम निकली है कि आज लिख कर ले लें। ये बात बड़ी वाज़ेह होगी, और ये दीवार के ऊपर लिख दी गई है कि इमरान खान को ये 100 साल लगाकर भी नहीं हरा सकते। खान इनके लिए अजाब बन गया, इनके लिए मुसीबत बन गया है। और आज कोहाट में जो कुछ कर गए हैं ये लोग, यानी बिलावल भुट्टो को धूल चटा दी है, तबाही निकाल दी है। पाकिस्तान की सियासी 75 साल तारीख की वहां पर तबाही निकल गई। एक वर्कर कन्वेंशन नहीं था, ये कुछ मैसिव था, ये बहुत मैसिव था, ये कुछ बहुत बड़ी हैपनिंग थी जो आज कोहाट के अंदर हुई है। पानी छोड़ा गया, रास्ते बंद किए गए, कंटेनर्स लगाए गए, पुलिस खड़ी की गई, केसेस होंगे, मारा जाएगा, कुटा जाएगा। लोग साइकिलों पर पहुंचे हैं। सिर्फ लोग, ये मर्द नहीं पहुंचे, खवातीन पहुंची हैं। खवातीन वहां पर पैदल चलकर गई हैं, और ये अनप्रेसिडेंटेड है, ये गैर मामूली है। लेकिन जो कोहाट के अंदर हुआ है, वहां पर शेर अफजल मरवत ने क्या कहा वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उसके जो आफ्टर शॉक्स हैं वो कहीं और महसूस किए गए हैं। उसके आफ्टर शॉक्स जमान पार्क खान के घर के बाहर, और फिर लाहौर के अंदर भी महसूस हुए, झटके लगे। और ये पता नहीं कितने वोल्ट के झटके थे जो कोहाट ने लगा दिए। पहले ये कोहाट की वीडियो देखें और सिर्फ अवाम के जमे गफीर को देखें। शेर अफजल मरवत ने कोहाट में खड़े होकर बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा कि उन्होंने कहा कि जी हर पख्तून, हर शान यानी कि इमरान खान है, हर मुकदमा, हर जो मारपीट आप कर सकते हैं, ये छापे, ये सब चीजें अब हमारे लिए मजा बन गई हैं। हम छापों की, मारपीट की, इन सारी चीजों का मजा लेते हैं। वल्ला ये पर्चे, धमकियां अब हमारा रास्ता नहीं रोक सकेंगे। अब हम सर के ऊपर कफन बांध चुके हैं। उसने कहा कि हम सर के ऊपर अब कफन बांध चुके हैं, लिहाजा छापे, गिरफ्तारियां, सब कुछ जो कुछ हो रहा है इसके हम मजे ले रहे हैं, इसको हम मजे लूट रहे हैं। हम अब इंजॉय करना बुनियादी तौर पर शुरू हो गए। पाकिस्तान तहरीक इमरान खान तेरे चोरी था, वजीर आज़म, तेरे जालदार। अब अंदाजा रखें आप, दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी के ढंग लगे हुए, म्यूजिक बज रहा है, लेकिन वहां पर बंदा कोई नहीं, वहां पर लोग नहीं गए। और जिस तरह से जलालपुर झट्टा में मरियम नवाज शरीफ की पॉलिटिक्स को लोगों ने खत्म किया है, इस तरह से बिलावल की कोहाट के अंदर सियासत खत्म हो गई है। ये वो लोग हैं जो कि बदतरीन हालात के बावजूद निकले हैं। एक मुश्किल टाइम में कोई कुर्सी नहीं है, कोई टेबल नहीं है, बैठने की जगह नहीं है, खड़े होने की जगह नहीं, बड़ी मुश्किल में। और फिर इतना कीचड़ वहां पर हुआ, यानी पांव आधा नीचे जाता है, आधी टांग नीचे जाती है, इतना ज्यादा रात की तारीकी में पानी छोड़ा गया। चूंकि गवर्नर जो खबर पख्तूनख्वा के मौलाना साहब के समधी हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब के, तो उन्होंने गेम करनी थी, गेम डालनी थी। जो ये जो टंगा इन्होंने डालने की कोशिश की है, ये बड़े पुराने और ओछे हथकंडे महसूस होते हैं, क्योंकि इनसे लोग रुकेंगे नहीं। लोगों की जिद इमरान खान बन गई है, और लोग इमरान खान के पीछे खड़े हैं। ये अवाम का जमे गफीर निकलना, रिकॉर्ड तोड़ दिया, यकीन माने ये अल्फाज बेमानी हो चुके हैं। क्योंकि अब जहां पर भी इमरान खान का नाम लिया जाता है, खान का झंडा होता है, वहां पर मैसिव क्राउड निकलता है। लेकिन जो कुछ कोहाट में हुआ है उसके आफ्टर शॉक्स कुछ महसूस किए गए हैं। जनाब जमान पार्क के बाहर आज लोग इकट्ठे हुए हैं। अब ये भी अनप्रेसिडेंटेड है, क्योंकि जमान पार्क के बाहर एक ऐसी कैफियत महसूस होती है कि जब वहां पर जो भी जाएगा वो गद्दार होगा। वहां पर जो भी जाएगा 9 मई के मामले में उसे रगड़ा जाएगा, उसे लपेट दिया जाएगा। अब वहां पर लोग पहुंचे, लोगों ने मुंह के ऊपर मास्क लगाए हुए, और मास्क उन्होंने इमरान खान के लगाए हुए। अब इसी तरह की रैली लाहौर के अंदर निकली है, नौजवान मंचाले निकले हैं, और वो मोटरसाइकिलों के ऊपर निकले हैं। अब ये जो रैली है लाहौर के अंदर, ये बहुत मैसिव रैली है, बहुत बड़ी रैली है। और यहां पर भी नौजवानों ने अपने मुंह के ऊपर बाकायदा से मास्क लगा रखे हैं। अब ये मैसिव है, अनप्रेसिडेंटेड है, चूंकि आफ्टर शॉक्स अब खैबर पख्तूनख्वा के पंजाब के अंदर भी महसूस होना शुरू हो गए। जो इलेक्शन का शेड्यूल जारी होगा उसके बाद आप देखिएगा कि पंजाब भी उमड़ आएगा, और ये खान को अब रोकना, इंतखाबात में हरवाना, ये बढ़ गया है, ये सोच ही बढ़ गई है। उसे रोकना, उसे किसी तरह से कंटेन करना, ये खत्म हो गया है।
اس کی کنٹینمنٹ جو خان کی تھی پالیسی وہ بہ گئی ہے, وہ نالی میں بہ گئی, ابھی سے روکنا ناممکن ہو گیا ہے. اب بڑی خبر کی طرف آتے ہیں, اور بڑی خبر یہ ہے کہ پاکستانی صحافت کے سورج اینکر عمران ریاض خان صاحب کی واپسی ہوئی ہے. ان کا انٹرویو دیکھتے ہوئے یقین مانے کہ دل رو رہا تھا. پہلی جو دل سے ایک تڑپ اٹھتی تھی وہ یہ تھی کہ کاش ارشد شریف صاحب بھی زندہ ہوتے, کاش انہیں غائب کر دیا گیا ہوتا, کاش منظر سے ہی غائب ہو جاتے, لیکن آج کہیں نہ کہیں 6 ماہ بعد, سال بعد وہ واپس آ جاتا, ورنہ ہمارے بیچ میں ہوتا. ارشد صاحب کی بہت زیادہ یاد آئی, یقین مانے الفاظ نہیں ہے, بندہ سوچتا ہے کہ شاید آج وہ بھی واپس آ گیا ہوتا. لیکن اینکر عمران ریاض خان ایک یہ ریزسٹنس کی مثال ہے. لیکن ایک اور بات سوچنے کی, اندازہ لگائیے, آج اینکر عمران ریاض خان میڈیا پر واپس آ گیا, آج بولنا شروع ہو گیا ہے, لیکن جنہوں نے یہ سارا ظلم کیا, جو اٹھا کر لے کر گئے, جنہوں نے عمران ریاض خان صاحب کو غائب کیا, یعنی ان کا کوئی اس ملک کے اندر احتساب نہیں ہے, ان کو کوئی پوچھ نہیں سکتا, کوئی عدالتیں, کوئی ججز, کوئی ریاست کے عہدیدار, کوئی ایگزیکٹو آف دا اسٹیٹ, کوئی وزیر, مشیر, میڈیا, نمائندگان, ایون ان کے سامنے جو ان کے دوست بیٹھے ہوئے وہ بھی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, وہ بھی اس بارے میں سوال نہیں پوچھے. یعنی کوئی بندہ یہ نہیں پوچھ سکتا کہ بھائی تمہیں اٹھایا کس نے تھا, بھائی پہلا دن کیسا تھا, دوسرا دن کیسا تھا, یہ تمہارے ساتھ کیا ہوا ہے. یعنی وہ بات بھی اس ملک کے اندر نہیں کی جا سکتی. ظلم کیا گیا, لیکن ظالم کا آپ نام نہیں لے سکتے, ظالم کے بارے میں بات چیت نہیں کر سکتے. یہ کتنا زیادہ خوفناک ہے, یہ سوچتے ہی روح کانپ جاتی ہے, یہ سوچتے ہی روح کانپ جاتی ہے. عمران ریاض خان صاحب یہ کہتے ہیں, جو جس چیز پر انہوں نے معافی مانگی, یہ سب سے اہم ترین پارٹ ہے ساری انٹرویو کا, سارے پوڈ کاسٹ کا. انہوں نے کہا کہ ایک چیز جس کے مجھے دل میں خلش ہے اور مجھے تکلیف پہنچتی ہے, اور میرے بارے میں ایک تاثر ہے کہ بہت ساری جگہوں پر ویلاگز کرتے ہوئے انہوں نے مسنگ پرسنز کے بارے میں ایسا کہا, یا پھر انہوں نے کہا کہ ایسے پرسپشن یا تاثر موجود تھا کہ بعض دفعہ ایسے بہت سارے دہشت گرد ہوتے ہیں, ٹیررسٹ ہوتے ہیں, جنہیں قانون کے دائرے میں لا کر, چونکہ قانون کا پروسیجر اتنا زیادہ سلو ہے, اتنا ٹائم ٹیکنگ ہے کہ انہیں فوری طور پر ان کا احتساب نہیں کیا جا سکتا, اس لیے انہیں مسنگ کر دیا جاتا ہے, انہیں غائب کر لیا جاتا ہے, انہیں اٹھایا جاتا ہے. لہٰذا عمران ریاض خان صاحب نے بھی ان کے مطابق ان کے کچھ ولاگز میں انہوں نے ذکر کیا ہے, اور وہ کہتے ہیں یہ تاثر میرے بارے میں غلط بھی نہیں تھا. انہوں نے کہا ایک پرسپشن بنائی گئی تھی کہ کچھ لوگوں کو ریاست کے مفادات میں اٹھانا ٹھیک ہے, لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ ظلم ہے, یہ کسی بھی طور پر ٹھیک نہیں ہے. مجھے اس پر بہت زیادہ افسوس ہے. غائب ہونا, کبھی بھی کسی کو غائب کرنا ریاست کے مفادات میں نہیں ہوتا. میں آج ان لوگوں سے اگر ان کی دل آزاری ہوئی ہے, میں معافی مانگتا ہوں. کسی کو غائب کرنا جسٹیفائی نہیں کرتا. عمران ریاض خان تقریباً 4 ماہ غائب رہے, 4 ماہ سے 142 دن غالباً, اور 4 ماہ سے زیادہ کا عرصہ ہے. آج بھی اس کے بعد ظاہر ہے ان کے پاس فیملی, تگڑی فیملی ہے, بھائی ہیں, ان کی بیگم ہے, بچے ہیں, سب والد ہیں, انہوں نے سینوں سے لگایا اور عمران ریاض خان کی واپسی ہوئی ہے. لیکن آج بھی اس کی آواز رکتی ہے, اس کی آواز میں آج بھی لکنت ہے, آج اس کی داڑھی آج بھی سفید ہوئی ہے, اس کے چہرے کی جھریاں نہیں جا رہی. اینکر عمران ریاض خان صاحب کی وہ پرسنالٹی نہیں رہی. تو اندازہ لگائیے کہ جن لوگوں کو مسنگ پرسن کر دیا جاتا ہے, جو غائب ہو جاتے ہیں, کس کرب اور درد سے گزر رہے ہوں گے, کس تکلیف سے گزر رہے ہوں گے. یعنی عدالتیں موجود ہوں تو آج عمران ریاض خان بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جب مجھے غائب کیا گیا تب جا کر مجھے اندازہ ہوا کہ نہیں, کسی بھی طور پر کسی کو اٹھا کر غائب کر لینا, بالکل منظر سے غائب کر لینا, یہ ریاست کے مفادات میں نہیں ہوتا. یہ ریاست اس چیز کو اس چیز کی بینیفیشری نہیں ہوتی. اس کے بعد عمران ریاض صاحب یہ کہتے ہیں کہ مجھے جس بندے سے امید تھی وہ رانا ثناء اللہ صاحب تھے. وہ کہتے ہیں کہ جب رانا صاحب کے اوپر کیسز بنے اور جھوٹے کیسز بنے, وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پتہ نہیں کتنے کلو ہیروئن ان کی گاڑی سے پکڑی گئی تھی, اور شہریار آفریدی صاحب کا بھی بعد میں استعمال ہوا بہرحال. تو وہ کہتے ہیں کہ رانا صاحب مجھ سے ملنے آئے, اور مجھ سے مل کر انہوں نے کہا کہ آپ نے میرے لیے آواز اٹھائی, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت سارے دعوے بھی کیے. انہوں نے کہا مجھے کم از کم یہ تھا کہ رانا ثناء اللہ میرے حوالے سے بولے گا نہیں, لیکن مجھ پر کیچڑ نہیں اچھالے گا. ایسا کیچڑ اچھالا گیا ہے. پھر ساتھ ایک جگہ پر وہ کہتے ہیں کہ بہت سارے لوگ مجھ سے ملنے آئے, کچھ لوگ تماشا بھی دیکھنے آئے. تو کچھ لوگ عمران ریاض خان کا تماشا بھی دیکھنے گئے تھے. لیکن بہرحال ایک بہت ہی پازیٹیو نوٹ پر انہوں نے انٹرویو دیا ہے, ایک پازیٹیو چیزوں کو دیا گیا, کسی پر تنقید نہیں ہوئی, کسی کے بارے میں بات چیت, بلکہ انہوں نے ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی ایک ری لانچنگ تھی, جہاں پر انہوں نے سب کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے کھل کر اس طرح سے بات نہیں کی کہ کس زبردستی زور دھونس سے وہ گزر رہے تھے. لیکن بہرحال یہاں سے عمران ریاض خان صاحب کی واپسی ہوئی ہے. اب وہ ویلاگ کریں گے, نیوز کے اوپر, خبروں کے اوپر بات چیت کریں گے, خود آ کر بات چیت کریں گے. لیکن عمران ریاض خان نے ایک پیغام بڑا واضح کر دیا ہے کہ مسنگ پرسن کرنا, بندے کو اٹھا کر غائب کر لینا, یہ کبھی بھی ریاست کے مفادات میں نہیں ہوتا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.